ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. नाज़रीन इकराम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम फरमाइश नात, जिसमें आप अपनी मन पसंदीदा हम नात और मन खबत की फरमाइश कर सकते हैं। तो आइए नाज़रीन इकराम, इस प्रोग्राम के पहले कॉलर के जानिब बढ़ते हैं, देखते क्या फरमाइश है। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी कौन और कहाँ से बात करें आप? मूसा बोली से, मैं नूरुल निसा बात कर रही हूँ। जी नात की फरमाइश बताइए आप। ऐ हसैन के नाना, चार दारे हरम पलक के नजारो। इंशाल्लाह जरूर पेश करने की सादत हासिल करते हैं, देखते रहिए। अल्लाह हाफिज़। अल्लाह हाफिज़। इंशाल्लाह। है हसनैन के नाना, ताजदार हरम फलक के नज़ारों। इंशाल्लाह ताला आपके सामने पेश करने की सआदत हासिल करते हैं। तो आइए नाज़रीन इकराम, अभी जो कॉलर की फरमाइश आई है इंशाल्लाह आपके सामने पेश करने की सआदत हासिल करता हूँ, आप सुनने और देखने की सआदत हासिल करिए। या नबी या नबी नज़र करम फरमाना, या नबी नज़र करम फरमाना, ए हसनैन के नाना, ए हसनैन के नाना, ए हसनैन के नाना, ए हसनैन के नाना, जरा पाक के जहरा पाक के सदके हमको तैबा में बुलाना, ए हसनैन के नाना, ए हसनैन के नाना, आपके दर का मैं हूँ भिखारी, आप हैं मेरे दाता, सारे रिश्ते ना तुमसे अपना नाता, आप तो हैं, आप तो हैं आता है जिनको, आप तो हैं आता है जिनको सबकी लाज निभाना, ए हसनैन के नाना, हसनैन के नाना, ए हसनैन के नाना, ए हसनैन के नाना, बेसाया है लेकिन वो जग पर है आपका साया, अर्श मुअल्ला बना मुहल्ला, दीद को रब ने बुलाया, दीद को रब ने बुलाया, हश्र तलक ना, हश्र तलक ना होगा किसी का ऐसा ना जाना, ए हसनैन के नाना, ए हसनैन के नाना, हसनैन के नाना, ए हसनैन के नाना, सज गई है मिलाद की महफिल, क्या है खूब नजारा, कैफो मस्ती में डूबा है देखो आलम सारा, ढूंढ रही है आपकी रहमत, ढूंढ
بند رہی ہے آپ کے رحمت بخشش کا بہانہ اے حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا نسبت کا فیضان ہے دیکھو قادم غوث جلی ہو کرتا ہے مجھ پہ ناز زمانہ اے اوصاف علی ہو آپ کی آل کے آپ کی آل کے در کا سگ ہو ساحل ہو پرانا اے حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا ناظرین اکرام آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام فرمائش نعت جس میں آپ اپنی من پسندیدہ ہم نعت اور منقبت کی فرمائش کر سکتے ہیں اور ہمارے اس چینل کا نمبر ہے 9492034678 اور آپ اپنے موبائل فون سے گوگل پلے اسٹور میں جا کر ہمارا ایپ ڈاؤن لوڈ کیجئے اور اس پروگرام میں شامل ہو جائیے اور اپنا من پسندیدہ ہم نعت اور منقبت کی فرمائش کریے ان شاء اللہ تعالیٰ ہم پوری کوشش کرتے آپ کی من پسندیدہ نعت آپ کے سامنے پیش کرنے کی اور ناظرین اکرام لیتے ہیں ایک مختصر سا وقفہ دیکھتے رہیے اچھو مچھلے وحليف العلم والحكم تاجدار حرم ہو نگاہ کرم تاجدار حرم ہو نگاہ کرم ہم غریبوں کے دل بھی سنور جائیں گے اعظم ہوٹل ذائقے کا منفرد نام اعظم ہوٹل چکن بریانی کلیانی بریانی تندوری شیخ کباب گوشت کباب تندوری اور رومالی روٹی تلا ہوا گوشت بیف مسالہ چکن مسالہ اور ڈبل کا میٹھا چکن بریانی ہنڈی 50 آدمیوں کے لیے صرف 4500 روپے 100 آدمیوں کے لیے صرف 9000 روپیے 150 آدمیوں کے لیے صرف 12000 روپے اور 200 آدمیوں کے لیے صرف 18000 روپے میں کلیانی بریانی ہنڈی 50 آدمیوں کے لیے صرف 3500 روپے 100 آدمیوں کے لیے 7000 روپے 150 آدمیوں کے لیے 10500 روپے اور 200 آدمیوں کے لیے صرف 14000 روپے میں دہی کی چٹنی اور سالن کے ساتھ بہترین ماحول اور صاف صفائی کا پورا خیال دوستوں اور فیملی کے ساتھ تشریف لائیں اور لذیذ پکوان کا لطف اٹھائیں اعظم ہوٹل نیئر نلا گٹا مسجد رانی گنج سکندر آباد فری ہوم ڈیلیوری وی انڈر ٹیک آل پارٹی آرڈرز اعظم ہوٹل وجيه الدين والحكم
اس پروگرام میں دوبارہ آپ کا استقبال ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام فرمائش نعت، جس میں آپ اپنی من پسندیدہ ہم نعت اور منخبت کی فرمائش کر سکتے ہیں، اور ہمارے اس چینل کا نمبر ہے 9492034678، اور آپ اپنے موبائل فون میں گوگل پلے اسٹور میں جا کر ہمارا ایپ ڈاؤن لوڈ کیجئے اور اس پروگرام میں شامل ہو جائیے اور اپنا من پسندیدہ ہم نعت اور منخبت کی فرمائش بتائیے. انشاءاللہ تعالی ہم پوری کوشش کرتے ہیں آپ کے من پسندیدہ نعت آپ کے سامنے سنانے کی سعادت حاصل کرتے ہیں. تو آئیے ناظرین کرام، آپ کے سامنے چند اشعار پیش کر رہا ہوں، سماعت فرمائیں. محبوب خدا سید و سرور کے برابر، محبوب خدا سید و سرور کے برابر، لاؤ تو کوئی میرے پیغمبر کے برابر، ہزاروں ہے جہاں میں سکندر کے برابر، لاکھوں ہیں زمانے میں سکندر کے برابر، لیکن کوئی نہیں آقا تیرے نوکر کے برابر، کوئی نہیں آقا تیرے نوکر کے برابر. بچھتی ہے جہاں پر سرور دو عالم کی چٹائی، بچھتی ہے جہاں پر سرور دو عالم کی چٹائی، دنیا میں کوئی گھر نہیں اس گھر کے برابر، دنیا میں کوئی گھر نہیں اس گھر کے برابر. مومنوں ورد درود و سلام اچھا ہے، مومنوں ورد درود و سلام اچھا ہے، بعد مولا کے محمد کا نام اچھا ہے، بعد مولا کے محمد کا نام اچھا ہے. دیکھ کر بولی بلال حبشی کو حورین، تاجداروں سے محمد کا غلام اچھا ہے، تاجداروں سے محمد کا غلام اچھا ہے. تو آئیے ناظرین اکرام، ہمارے آج کے مہمان ثنا خان رسول سے ایک کالر کی فرمائش آئی ہے، فلک کے نظاروں. انشاءاللہ ہمارے ثنا خان رسول سنانے کی سعادت حاصل کرتے ہیں اور آپ سننے اور دیکھنے کی سعادت حاصل کریے. فلک کے نظاروں، زمین کی بہاروں، فلک کے نظاروں، زمین کی بہاروں، سبھی دے مناؤ، حضور آ گئے حضور آ گئے ہیں، حضور آ گئے ہیں، حضور آ گئے ہیں، حضور آ گئے ہیں. اٹھو بے سہارو چلو غم کے مارو، اٹھو بے سہارو چلو غم کے مارو، حضور آ گئے حضور آ گئے. انوکھا نرالا وہ ذیشان آیا، وہ سارے رسولوں کا سلطان آیا. انوکھا نرالا وہ ذیشان آیا، سارے رسولوں کا سلطان آیا. ارے گج کلاؤ، ارے بادشاہ، ارے گج کلاؤ، نظرے جھکا لو، حضور آ گئے ہیں، حضور آ گئے ہیں، حضور آ گئے ہیں، حضور آ گئے ہیں، حضور آ گئے سما ہے سنا حبیب خدا کا، سنا ہے سما حبیب خدا کا، یہ میلاد ہے سرور انبیاء کا، یہ میلاد ہے سرور انبیاء کا. نبی کے گداؤں سبق دوسرے کو سناؤ، خبر یہ سناؤ، خبر یہ سناؤ، حضور آ گئے ہیں، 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 حضور آ گئے ہیں. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم.
سبحان اللہ سبحان اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم